إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليمًا كثيرًا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. قال الله جل شأنه في كتابه المجيد، كتاب أنزلناه إليك مبارك، كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. وقال جل شأنه في مقام آخر، أفلا يتدبرون القرآن أم على قلوب أقفالها. قبل احترام حاضرين جمعة، معزز خواتین ملت، تمام قسم کی تعریفیں، ہر طرح کی بڑائی کبریائی اللہ وحدہ لا شریک کے لیے ہے جس نے ہمیں دین اسلام جیسی عظیم دولت سے مالا مال کیا اور سب سے اپنا افضل کلام قرآن مجید ہمیں عطا کیا. بعدہ درود و سلام ہو اس نبی ہدا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مبارکہ پر، جن پر درود و سلام بندے کو اللہ کی رحمتوں برکتوں مغفرتوں کا مستحق بنا دیتا ہے، صلی اللہ علیہ وعلی آلہ وصحبہ وسلم تسلیما کثیرا. معزز حاضرین، یہ اللہ کا ہم پر فضل و کرم ہے کہ اس رب ذوالجلال نے ہمیں اپنا سب سے بابرکت کلام، سب سے پاکیزہ کلام،
قرآن مجید عطا فرمایا. قرآن مجید یہ معجزہ خالدہ ہے. انبیاء کو جتنے معجزات عطا کیے گئے سب سے بڑا، سب سے عظیم، سب سے بابرکت، سب سے پاکیزہ اور سب سے زیادہ اثر رکھنے والا اور ہمیشہ ہمیشہ باقی رہنے والا معجزہ قرآن مجید ہے. دوسرے معجزات وقتیہ ہوا کرتے تھے، وقت کے ساتھ ظاہر ہوتے، نبی کی نبوت پر دلالت کرتے، ایمان لانے والوں کے لیے ایک ذریعہ اور سبب بنتے، جھٹلانے والے، انکار کرنے والوں پر اللہ کے عذاب کا مستحق بنا دینے والا ایک سبب بن جاتے. لیکن یہ معجزہ کہ جس کی حفاظت کی ذمہ داری اللہ تعالیٰ نے قیامت تک کے لیے لی ہے، اپنے اندر بڑی خیر و برکات رکھتا ہے اور یقیناً اس کے اثرات پر اگر کوئی بندہ نظر ڈالے تو جتنا زیادہ اثر انداز یہ قرآن مجید ہوا ہے کوئی اور معجزہ اتنا اثر انداز نہ ہو سکا، نہ ہو سکے گا. اور قرآن مجید کے نزول کا مقصد اس کی آیتوں کو پڑھنا، اس پر غور و فکر کرنا، اس کے اوامر و نواہی، اس کے احکام کو سامنے رکھ کر کے اپنی زندگیوں کو ٹٹولنا، اپنی زندگیوں کو جانچنا اور اپنے سدھار کی کوشش کرنا، یہ قرآن مجید کا، اس معجزہ خالدہ کا سب سے عظیم اور سب سے بنیادی مقصد ہے. جب تک یہ قرآن مسلمانوں کی زندگیوں میں زندہ رہا، مسلمان آباد رہے، غالب رہے، خوش و خرم رہے، اللہ کی نعمتوں رحمتوں میں پلتے رہے، اور جب مسلمانوں نے اس قرآن کو اپنی زندگی سے نکال دیا، قرآن پر غور و فکر چھوڑ دیا، تو اس کے نتیجے میں یہی مسلمان ذلیل و خوار ہو گئے. جیسے اسی بات کی طرف اشارہ اس حدیث میں ملتا ہے جس میں نبی کریم علیہ السلام نے ارشاد فرمایا کہ ان اللہ یرفع بہذا الکتاب اقواما ویضع بہ آخرین، کہ اسی کتاب کے ذریعے اللہ تعالیٰ کئی قوموں کو بلند کر دیتا ہے. دنیوی اعتبار سے، اخروی اعتبار سے اللہ تعالیٰ انہیں غلبہ عطا کر دیتا ہے، کامیابیاں دیتا ہے. تو پھر اسی قرآن کے ذریعے اس کو نہ مان کر کے، اس کے حقوق کو نہ ادا کر کے کئی قومیں، کئی لوگ ذلیل بھی ہو جاتے ہیں. ترک قرآن، ہجر قرآن، قرآن پر غور و فکر نہ کرنا، قرآن کو اپنی عملی زندگی میں نہ رکھنا، یاد رکھیں یہ سب سے بڑا سبب ہے کہ جس کی بنیاد پر اللہ تعالیٰ قوموں کو زوال عطا کرتا ہے، قوموں کو ذلیل کر دیتا ہے.
اس قرآن کی آیات میں وہ تاثیر ہے کہ جو عربی زبان کو سمجھے اس کے معنی پر تھوڑا سا غور و فکر کر لے تو یہ قرآن انسان کے دل و دماغ پر قبضہ کر لیتا ہے، اس کے زندگی کے فیصلوں پر اثر انداز ہو جاتا ہے۔ ایسے بے شمار واقعات ہمیں ملیں گے جس میں قرآن مجید کی آیتوں نے انسانوں پر بڑا گہرا اثر چھوڑا۔ معزز حاضرین، جبیر بن مطعم بن عدی جو قریش کے بڑے لوگوں میں سے تھے، نسب کے بڑے جانکار تھے، خاندانوں قبیلوں کا بڑا انہیں پتا تھا، وہ کہتے ہیں کہ ایک مرتبہ میں نے نبی کریم علیہ السلام کو مغرب کی نماز پڑھتے ہوئے دیکھا۔ آپ مغرب کی نماز میں سورہ طور کی آیتوں کی تلاوت کر رہے تھے۔ ان آیتوں کو پڑھتے پڑھتے جب آپ ان آیتوں پر پہنچے کہ ام خلقوا من غیر شیء ام هم الخالقون ام خلقوا السماوات والارض بل لا یوقنون ام عندهم خزائن ربك ام هم المسيطرون، کہ لوگ کیا سمجھتے ہیں کہ ایسے ہی پیدا ہو گئے یا ان لوگوں نے اپنے آپ کو پیدا کر لیا ہے یا ان لوگوں نے آسمان و زمین کو پیدا کیا؟ بلکہ یہ تو کوئی یقین نہیں رکھتے، انہیں کوئی یقین نام کی چیز نصیب نہیں ہے۔ یا ان لوگوں کے پاس تمہارے رب کے خزانے رکھے ہیں کہ جن پر وہ قبضہ جمائے بیٹھے ہوں؟ جب ان آیتوں کو جبیر ابن مطعم نے سنا کہ یہ آیتیں کفار قریش سے متعلق بات کر رہی ہیں، یہ آیتیں ان کے تعلق سے بیان کر رہی ہیں، یہ آیتیں ان کے حالات کی عکاسی کر رہی ہیں، جب انہوں نے یہ آیتیں سنی تو کہتے ہیں کاد قلبی ان یطیر، کہ مجھے ڈر لگا کہ کہیں میرا کلیجہ میرے منہ کو نہ آ جائے۔ یعنی یہ آیتیں اتنی اثر انداز ہوئیں کہ یہ ان کے اسلام کا بھی سبب بنی۔ اگرچہ کہ اسلام میں ان کی بڑی تاخیر ہوئی، کافی دنوں بعد اسلام تو لائے، لیکن کہتے ہیں کہ ان آیات کا بڑا گہرا اثر میری زندگی پر پڑا تھا۔ اور ایسا ہی واقعہ لیں ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا، جب مکہ کے لوگوں نے بہت تنگ کر دیا، نکل کر کے وہ کسی اور طرف جانے لگے، ابن الدغینہ کی آپ سے ملاقات ہو گئی۔ ابن الدغینہ جو کہ مکہ کے اشراف میں سے تھا، مکہ کے رؤسا بڑے لوگوں میں سے تھا، اس نے ابوبکر کو دیکھا کہ بڑی تیاری کے ساتھ کہیں جا رہے ہیں، پوچھا کہاں جا رہے ہیں؟ وہ کہنے لگے کہ مکہ والوں نے میری زمین تنگ کر دی ہے، وہ مجھے اللہ کی عبادت کرنے نہیں دے رہے ہیں۔ تو ابن الدغینہ نے ابوبکر کی بڑی تعریف کی کہ مثلک لا یخرج ولا یخرج، کہ تم جیسی شخصیت نہ کسی گاؤں کو چھوڑ کے جا سکتی ہے، نہ کسی گاؤں سے تم کو نکالا جانا چاہیے۔ تائش میں آ گئے، کہنے لگے کہ چلو میری پناہ میں رہو، میں تمہیں پناہ دیتا ہوں، تمہیں کوئی تکلیف نہیں پہنچائے گا، اپنی رب کے کھل کر کے عبادت کرنا۔ مکہ واپس لے گئے، مکہ لے جا کر کے ان کے اپنے گھر پہ رکایا، ابوبکر صدیق اپنے گھر پہ رکے، عبادتیں ہونے لگی۔ اس واقعے کو بیان کرتے ہوئے محدثین لکھتے ہیں کہ ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ بڑے نرم دل انسان تھے، جب قرآن مجید کی تلاوت کرتے تو ان کی آنکھوں پہ ان کا اپنا کنٹرول نہ ہوتا، وہ اپنے آپ پہ قابو نہ کر پاتے، زر و قطار رونے لگتے۔ وہ نماز پڑھتے،
انہوں نے اپنی نماز کی جگہ اپنی آنگن میں بنا رکھی تھی۔ جب وہ آنگن میں نماز کے لیے ٹہرتے تو پڑوس کی عورتیں، پڑوس کے بچے اس قرآن مجید کی تلاوت کو سننے لگتے، قرآن مجید کی تلاوت سے بہت ہی گہرا اثر لینے لگتے، اس کے اثرات پر ہونے لگے۔ ان عورتوں بچوں کو قرآن مجید اپنے قبضے میں لینے لگا۔ قریش پریشان ہو گئے کہ جس بات کا ڈر تھا وہی ہو گیا، جس بات کا ڈر تھا وہی ہو گیا کہ ہم اپنے بیوی بچوں کی اس قرآن سے حفاظت کرنا چاہتے تھے، اس کلام سے ہم ان کو بچانا چاہتے تھے۔ یہ ابوبکر اپنے آنگن میں نماز پڑھ کے اپنی اس تلاوت کے ذریعے، اس قرآن مجید کے ذریعے وہی انداز سے اثر انداز ہونے لگا ہے۔ ابن الدغنہ کے پاس چلے گئے، جا کر کے شکایت کی کہ ابوبکر کو نماز پڑھنا ہو تو کہہ دو کہ ان کے اپنے گھر کے اندر نماز پڑھے، گھر کے باہر نماز نہ پڑھے، آنگن میں نماز نہ پڑھے، کیونکہ ہمیں اپنی بیوی بچوں پر ڈر لگا ہے۔ مجھے اپنی بیوی بچوں پر، ہمیں اپنے بیوی بچوں پر ڈر ہے کہ کہیں وہ بہک نہ جائیں، بے دین نہ ہو جائیں، قرآن پر ایمان لانے والے نہ بن جائیں۔ تو معزز حاضرین، یہ تاثیر تھی قرآن مجید کی، یہ تاثیر ہے قرآن مجید کی کہ بندہ اس کے معنی و مفہوم کو صحیح معنوں میں سمجھ لے تو یاد رکھیں وہ اپنے آپ پہ قابو نہیں رکھ پائے گا، بے ساختہ قرآن مجید کے احکام کی پیروی میں لگے گا، بے ساختہ قرآن مجید کے احکام کے مطابق اپنی زندگی کو ڈھال لے گا، اس کی اپنی زندگی کی حقیقت تو سمجھ جائے گا۔ اور ایسا ہی واقعہ ابو الولید عتبہ ابن ربیعہ کے ساتھ پیش آیا۔ مکہ میں اللہ کے نبی دعوت دے رہے ہیں اور قرآن مجید کی تاثیر لوگوں پر بڑے اچھے انداز سے ہو رہی ہے، لوگ اسلام کی طرف مائل ہونے لگے ہیں، اپنے ماں باپ کے دین کو چھوڑنے لگے۔ تو اب کفار قریش نے سوچا کہ محمد کو کسی طریقے سے روکنا چاہیے ورنہ پوری وادی محمد کی قائل ہو جائے گی، پوری وادی قرآن کے ماننے والی ہو جائے گی۔ انہوں نے اپنے درمیان سے سب سے عقل مند انسان، سب سے سمجھدار انسان ابو الولید عتبہ ابن ربیعہ کو چنا اور کہا کہ جاؤ جا کے اللہ کے نبی سے بات کرو، اللہ کے نبی کو سمجھاؤ، محمد کو سمجھاؤ کہ اس قرآن مجید کی تلاوت کو بند کر دے، یہ قرآن مجید پڑھ کر کے نہ سنائے۔ عتبہ گئے، جا کر کے بڑی نصیحت کی، محمد علیہ الصلوۃ والسلام کے سامنے مختلف پیشکشیں رکھی، مختلف قسم کے طریقے سے ان کو آزمانا چاہا۔ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے سب باتیں بغور سنی، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے جب اس کلام سے اپنی بات سے فارغ ہو گئے تو کہا اے ابو الولید آپ کی بات مکمل ہو گئی؟ کہا کہ ہاں میری بات مکمل ہو گئی۔ تو کہنے لگے اب میں کچھ کہنا چاہتا ہوں وہ سن لو، میں تمہیں کچھ بتانا چاہتا ہوں وہ سن لو۔ اس کے بعد آپ نے سورہ فصلت ان کے سامنے پڑھی، تلاوت شروع کی کہ حامیم تنزیل من الرحمن الرحیم کتاب فصلت آیاته قرآن عربی لقوم یعلمون بشیرا و نذیرا فاعرض اکثرهم فهم لا يسمعون۔ سورہ شروع کی، آیتیں پڑھتے جانے لگے، آیتوں کا ترجمہ کچھ یوں ہے کہ ہا اور میم یہ دو حروف ہیں جو آپ کی عربی زبان کے ہیں، جس زبان میں اللہ نے اس قرآن کو نازل کیا، یہ رحمان الرحیم کی طرف سے نازل شدہ کتاب ہے، یہ وہ کتاب ہے جو قرآن عربی ہے جس کی آیتوں کو بالکل پوری وضاحت کے ساتھ بیان کیا گیا ہے، یہ ان لوگوں کے لیے ہے جو تھوڑا سا بھی علم رکھتے ہیں۔ بشیر و نذیر، یہ قرآن مجید یہ خوشخبریاں بھی سناتا ہے تو ڈراتا بھی ہے، لیکن بہت سے لوگ اس سے منہ موڑ کر کے جانے لگے ہیں، سننا نہیں چاہتے ہیں، سننا نہیں چاہتے ہیں، اور کہتے یہ ہیں کہ جو تمہاری دعوت ہے وہ دعوت ہمارے دلوں میں جا نہیں پائے گی، یہ ہم سمجھ نہیں پائیں گے۔ یعنی کہتے ہیں کہ آیتیں اللہ کے نبی نے پڑھی، پڑھتے چلے گئے،
یہاں تک کہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام اس آیت پر پہنچے کہ فَإِنْ أَعْرَضُوا فَقُلْ أَنذَرْتُكُمْ صَاعِقَةً مِثْلَ صَاعِقَةِ عَادٍ وَثَمُودَ. اللہ تعالیٰ نے پورے واقعات اس میں بیان کیے، آسمان اور زمین کے واقعات بیان کیے، ان کے پیدائش کے واقعات بیان کیے. آسمان اور زمین اللہ کی مطیع و فرما بردار ہے، اس کا ذکر کیا. اس کے بعد کہا کہ ان سب کے باوجود اگر یہ اعراض کرتے ہیں تو اے نبی آپ کہہ دو کہ جیسے عاد و ثمود کو اللہ نے ڈرایا تھا، جس عذاب سے ڈرایا تھا، قریب ہے کہ ویسا عذاب تمہیں آ جائے. جب یہ آیتیں آپ پڑھنے لگے تو کہتے ہیں کہ عتبہ خاموش غور سے بیٹھے سن رہا تھا اور اپنے ہاتھ اپنی پیٹھ پیچھے رکھے ہوئے اللہ کے نبی کی تلاوت کو بغور سماعت کر رہا تھا. جب ان آیتوں پر پہنچے تو اٹھا اور اٹھ کر کے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے منہ پر اس نے ہاتھ رکھ دیا، کہا کہ بس رک جائیے، آپ رک جائیے، ہمیں وہ عذاب نہیں چاہیے. سیدھے اٹھ کر کے کفار قریش کے پاس واپس گیا، جا کر کے اس نے پیغام دیا کہ محمد کو چھوڑ دو، اس کی دعوت کو چھوڑ دو، اس کی دعوت کو کچھ نہ کہو. کہتے ہیں کہ قریش نے اس کی بات نہ مانی. میں نے واقعہ اس لیے بیان کیا کہ سب سے عقل مند، سب سے سمجھدار آدمی آیا تھا اللہ کے نبی کو منانے سمجھانے کے لیے. ہوا قرآن کا یہ اثر کہ جس مقصد کے لیے آیا وہ مقصد تو بھول گیا، بلکہ اس مقصد کے برعکس جا کر کے قریش کو روکنے لگا. یہ عظیم تاثیر ہے جو قرآن اپنے اندر رکھتا ہے. اور اسی طریقے سے ایسے بہت سے واقعات ہمیں ملیں گے کہ جن واقعات میں اللہ کے اس کلام نے لوگوں کی زندگیاں بدل دی، لوگوں کی زندگیاں بدل دی. معزز حاضرین، اسی قسم کا ایک واقعہ ایک ایسے آدمی سے متعلق ہے جو ڈاکو قسم کے تھے، لوگوں کو لوٹ لیا کرتے تھے، لوگوں کو لوٹ لیا کرتے تھے، راستے میں ڈاکے ڈالا کرتے تھے. کہتے ہیں جو بعد میں چل کر کے ایک بہت بڑے عالم بنے، بہت بڑے علامہ بنے، اور آج تک بھی ان کا نام لیا جاتا ہے، علم میں ان کا بڑا مقام و مرتبہ ہے. کہتے ہیں کہ ان کی ایک اپنی عاشقہ تھی، وہ اپنی عاشقہ سے اپنی محبوبہ سے ملنے رات میں چھپ چھپاتے جا رہے تھے کہ اتنے میں انہوں نے کسی آدمی کی تلاوت کو سنا جو رات میں تلاوت کر رہا تھا. أَلَمْ يَأْنِ لِلَّذِينَ آمَنُوا أَن تَخْشَعَ قُلُوبُهُمْ لِذِكْرِ اللَّهِ وَمَا نَزَلَ مِنَ الْحَقِّ. کہ کیا ایمان والے جو اللہ پر یقین رکھتے ہیں، لا الہ الا اللہ کے قائل ہیں، کیا بھی ان کو وقت نہیں آیا؟ کیا بھی ان کو توفیق نہیں ملی، ہدایت نہیں ملی؟ کیا وقت نہیں آیا کہ وہ اللہ کے اس کلام کے سامنے جھک جائیں، ان کے دلوں میں خشوع و خضوع پیدا ہو جائے، اللہ کے ذکر کے سامنے ان کے دل نرم ہو جائیں؟ کیا بھی یہ وقت نہیں آیا؟ جب آیت انہوں نے سنی تو کہتے ہیں کہ بلا یا رب، بلا یا رب، کہ پروردگار وقت آ چکا ہے، وقت آ چکا ہے. اللہ کی توفیق قریب تھی، اللہ نے ہدایت دینا ان کے حق میں رکھا تھا. انہوں نے کہا کہ بلا یا رب، فوراً واپس لوٹ گئے. جا کر کے ایک بیابان میں، ایک غیر آباد جگہ پر رات میں رکے ہوئے تھے. تو کہتے ہیں کہ وہیں پر دیکھا کہ کچھ لوگ پڑاؤ کیے ہوئے ہیں، کچھ لوگ پڑاؤ کیے ہوئے تھے. ان میں سے کوئی کہہ رہا تھا کہ چلو نکل چلیں گے، پہنچ جائیں گے اپنے گھروں کو. تو کوئی کہہ رہا تھا نہیں، نہیں جانا چاہیے، وہ ڈاکو ہے نا، ڈاکو ہمیں لوٹ لے گا. ڈاکو بیٹا سن رہا ہے، ڈاکو بیٹا سن رہا ہے. وہ کہتے ہیں کہ نہیں، وہ ہمیں لوٹ لے گا، وہ ہمارا مال چھین لے گا. تو کہتے ہیں کہ جیسے ہی انہوں نے یہ بات سنی وہ سوچنے لگے کہ میں رات میں یہ جد و جہد، یہ محنت نافرمانیوں کے لیے کر رہا ہوں، اور مسلمان جن کو اللہ پر ایمان ہے وہ مجھ سے ڈرنے لگے ہیں. تو کہنے لگے کہ اللہ نے یہ سب واقعات مجھے اس لیے دکھائے تاکہ میں سنبھل جاؤں، تاکہ میں سدھر جاؤں. انہوں نے فوری توبہ کی، توبہ کر کے کہتے ہیں کہ جا کر کے بیت الحرام میں پناہ لی، مکہ میں جا کر رہنے لگے،
علم کی طرف مائل ہوئے، اور ہوتے ہوتے فضیل ابن عیاض نام کے ایک بڑے محدث بنے، بڑے اللہ والے بنے۔ تو معزز حاضرین، یہ قرآن مجید بڑی عجیب و غریب تاثیر رکھتا ہے، بڑے ہی بہترین اپنے اندر اثر انداز ہونے کا مادہ رکھتا ہے۔ کیوں نہ ہو، یہ اللہ کا کلام ہے، رب العالمین کا کلام ہے، سب سے افضل، سب سے پاکیزہ، سب سے اونچا، سب سے بابرکت کلام جو ہمارے اپنے گھروں میں موجود ہے، جو ہمارے اپنے گھروں میں موجود ہے۔ اب سوال یہ ہے کہ کیا اس قرآن کی کوئی تاثیر ہماری اپنی دلوں پر ہے؟ کیا اس قرآن مجید کو پڑھنے، غور و فکر کرنے، سوچنے سمجھنے کی ہمیں کوئی توفیق نصیب ہوتی ہے؟ کیا ہمیں اس کی کوئی فکر ہے؟ کیا ہم اس بات میں لگے ہیں کہ یہ قرآن مجید ہمارے لیے ہدایت کا ذریعہ بن جائے؟ انسان تو انسان، سورہ احقاف میں اللہ تعالیٰ نے جنات کا تک واقعہ ذکر کر دیا کہ جنات ایک مرتبہ نکلے، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کو دیکھا کہ وہ فجر کی نماز میں ہیں، تلاوت کر رہے ہیں، قرآن مجید کو سنا، قرآن مجید کو سن کر کے اتنا اثر لیا، اتنا اثر لیا۔ قرآن مجید نے اس کا واقعہ نقل کرتے ہوئے کہا کہ وَإِذْ صَرَفْنَا إِلَيْكَ نَفَرًا مِّنَ الْجِنِّ يَسْتَمِعُونَ الْقُرْآنَ فَلَمَّا حَضَرُوهُ قَالُوا أَنصِتُوا فَلَمَّا قُضِيَ وَلَّوْا إِلَىٰ قَوْمِهِمْ مُنذِرِينَ قَالُوا يَا قَوْمَنَا إِنَّا سَمِعْنَا كِتَابًا أُنزِلَ مِن بَعْدِ مُوسَى مُصَدِّقًا لِمَا بَيْنَ يَدَيْهِ يَهْدِي الْحَقِّ إِلَىٰ طَرِيقٍ مُسْتَقِيمٍ۔ کہتے ہیں اللہ تعالیٰ کہ اے نبی، ہم نے آپ کی طرف کچھ جنات کی توجہ کروا دی، جنات آپ کے پاس پہنچے تو آپ کو قرآن پڑھتے ہوئے پائے، قرآن آپ کو پڑھتے ہوئے سنا، جیسے ہی سنا خاموش ہو گئے، ایک دوسرے کو کہنے لگے خاموش رہو، غور سے سنو کہ کیا کلام پڑھا جا رہا ہے۔ جب قرآن پڑھا جانے لگا، غور سے انہوں نے سنا، اللہ نے صرف دو الفاظ میں ان کی تبدیلی کا تذکرہ کرتے ہوئے کہا کہ فَلَمَّا قُضِي وَلَّوْا إِلَىٰ قَوْمِهِمْ مُنذِرِينَ، کہ قرآن ختم ہوا ہی تھا، تلاوت ختم ہوئی ہی تھی کہ اللہ کی ہدایت ہو گئی، جو بھٹکتے ہوئے پہنچے تھے اپنی قوم کی طرف ڈرانے والے بن کر کے لوٹے، ہدایت ان کو ملی، دوسروں کو ہدایت پہنچانے کے لیے نکل گئے۔ کہنے لگے یا قومنا انا سمعنا کتابا انزل من بعد موسیٰ، کہ اے ہماری قوم کے لوگوں سنو، ہم نے کلام سنا ہے، ہم نے ایسی کتاب سنی ہے جو موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے بعد نازل ہوئی، موسیٰ کی تصدیق کرتی ہے، سیدھا راستہ دکھاتی ہے۔ غرض یہ کہ جا کر کے اپنی قوم کے لیے وہ ایک ڈرانے والے، سمجھانے والے بن کر کے لوٹ گئے۔ تو معزز حاضرین، جس نبی پر قرآن نازل ہوا، جس نبی کے ہم امتی ہیں، جس کلام کو انسان نے اپنے کاندھوں پہ لینے کی ذمہ داری لے لی، وہ ہم ہیں۔ وَحَمَلَهَا الْإِنسَانِ اِنَّهُ كَانَ ظَلُومًا جَهُولًا، انسان نے اس قرآن کا بوجھ اٹھانا منظور کر لیا، اِنَّهُ كَانَ ظَلُومًا جَهُولًا، یہ ظلم بھی کرے گا، جہالت بھی اس سے ہوگی۔ تو معزز حاضرین، اس قرآن مجید کو ہم نے اپنے پاس رکھا ہے، اس قرآن مجید کے ہم حاملین ہیں، حاملین قرآن ہیں، جس کے تعلق سے اللہ کہتا ہے کہ اگر کسی پہاڑ پہ نازل کر دے تو پہاڑ لرز جائے، اپنی جگہ سے ہٹ جائے، ریزہ ریزہ ہو جائے۔ اس قرآن کو ہم نے اپنے گھروں میں رکھا ہے، لیکن اس کی تاثیر کہاں ہے؟ ہماری زندگیوں میں اس قرآن مجید کا کیا مقام و مرتبہ ہے؟ یہ قرآن کی آیات ہماری زندگیوں پر کہاں تک اثر انداز ہوتی ہیں؟ غور کرنے کا مقام ہے۔ معزز حاضرین، قرآن مجید کی عظمت کو سمجھیں، یہ بڑی عظیم کتاب، سب سے بڑا معجزہ اللہ نے ہمیں عطا کیا ہے۔ تو بندہ اس کی عظمت کو، اس کی اہمیت کو سمجھے، اور اس کو لے کر کے اپنی زندگی کے سدھار کی کوشش کرے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اس قرآن مجید کی عظمت و اہمیت کو سمجھنے، اس کی آیات کو پڑھ کر کے اس سے اثر انداز ہمیں ہونے کی توفیق نصیب فرمائے۔ آمین۔ اقول قولی هذا واستغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین من کل ذنب فاستغفروه انه هو الغفور الرحیم۔
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. معزز حاضرين، اللہ تعالیٰ نے جو معجزات نبیوں کو عطا کیے، عصائے موسیٰ کو آپ لے لیں، لکڑی زمین پہ مار دیں، سانپ کی شکل اختیار کر لے، سمندر پہ مار دیں، سمندر اپنے راستے کھول دے، پتھر پہ مار دیں تو پتھر سے چشمے پھوٹ جائیں، اور اس قسم کے کئی معجزات جو اللہ نے عطا کیے، اگر کسی کو اس قسم کا معجزہ یا اس قسم کی چیز نصیب ہو جائے تو بڑا خوش نصیب اپنے آپ کو کہلائے گا، اس کی پوری حفاظت کرے گا، اس کا پورا وہ صحیح استعمال کرے گا، اور اس کو صحیح انداز سے اپنے دنیا و آخرت کے نفع کے لیے حاصل کرنے کی کوشش بھی کرے گا. لیکن یہ کیا کہ قرآن مجید جیسا عظیم معجزہ ہماری اپنی زندگیوں میں، ہمارے اپنے گھروں میں، ہماری اپنی زبانوں پہ یا ہمارے اپنے ہاتھوں میں ہو لیکن اس کا کوئی اثر نہ ہو؟ قرآن مجید کے تعلق سے اللہ نے کہا کہ وَلَوْ أَنَّ قُرْآنًا سُيِّرَتْ بِهِ الْجِبَالِ او قُطِّعَتْ بِهِ الْأَرْضَ او كُلِّمَ بِهِ الْمَوْتَى، کہ قرآن کی تو یہ طاقت ہے، قرآن کو اللہ نے یہ صلاحیت عطا کی ہے کہ اس قرآن کے ذریعے چاہے تو اللہ تعالیٰ پہاڑوں کو اپنی جگہ سے ہٹا دے، چاہے تو زمین کو کاٹ دے، چاہے تو مردے اس قرآن کی وجہ سے بول پڑیں، ایسی طاقت اللہ نے قرآن مجید میں رکھی ہے. لیکن یہ کیا کہ زندوں کی زبانیں نہیں کھلتی، زندوں کی زبانیں نہیں کھلتی، زندوں کی عقل پر پردے پڑ رہے ہیں. یہی بات اللہ تعالیٰ نے کہی اَفَلَا يَتَدَبَّرُونَ الْقُرْآنَ عَلَىٰ قُلُوبٍ أَقْفَالُهَا، کہ کیا ہو گیا لوگوں کو غور و فکر کیوں نہیں کرتے کہ کہیں ان کے دلوں پر قفل تو نہیں لگے ہیں، ان کے دلوں کو مہر بند تو نہیں کر دیا گیا ہے کہ اب نہ سمجھ سکیں، نہ کچھ دیکھ سکیں، نہ ہدایتیں پا سکیں، یہ ان کا حال ہو گیا ہے. تو معزز حاضرین، اتنا عظیم معجزہ ہمارے درمیان ہے، اس معجزے کی اہمیت و عظمت کو سمجھیں. یقیناً قرآن مجید کی ایک ایک آیت کی تلاوت اپنے اندر بڑا گہرا اثر رکھتی ہے، ایک ایک آیت ہدایت کے لیے بڑی کافی ہے. تو معزز حاضرین، قرآن مجید کے ترجمے کو پڑھنے کی کوشش کریں، آپ یہ کوشش کریں کہ یا کوئی یہ کوشش کریں کہ عربی زبان سیکھ کر کے عربی زبان میں قرآن مجید کو سمجھے، وقت درکار ہے، محنتیں درکار ہیں، کم از کم اتنا تو میسر ہے کہ قرآن مجید کے ترجمے کو لے پڑھنے کی کوشش کریں، آج ہی سے شروع کریں. قرآن مجید کی ایک آیت سے ہی، قرآن مجید کی ایک آیت سے ہی اپنی زندگی کا روٹین بنائے، اپنی زندگی کا ایک روزانہ کا معمول بنائے کہ قرآن مجید کو مجھے پڑھنا ہے، اسے سمجھنا ہے. پتہ نہیں کب کون سی بات اس کے دل میں اتر جائے، پتہ نہیں کب کون سی بات اس کی زندگی کے بدلنے کا ذریعہ بن جائے، پتہ نہیں کب کون سی بات اس کے گناہوں کی مغفرت کا ذریعہ بن جائے، اللہ کی رضا مندی کا ذریعہ بن جائے. معزز حاضرین، ایک راستہ میں آپ کو بتاتا ہوں. نماز کی پابندی تو کافی لوگ کر لیتے ہیں، تھوڑی سی ایک کوشش اگر محنت آپ کر لیں تو اپنی زندگیوں میں بڑا فرق محسوس کریں گے. بہت ضرورت ہے اپنی زندگیوں کو بدلنے کی، خصوصی طور پر آج جو دینی بربادی ہمارے درمیان ہے. دنیا کے فتنے تو اپنی جگہ ہیں، دنیا کے فتنے تو اپنی جگہ ہیں، اسلام دشمن اپنی جگہ، وہ بڑے چست ہیں اسلام دشمنی میں. ان سب سے ہٹ کر کے دین کی بربادی کو ہمارے اپنے درمیان دیکھیں تو اپنی حد کو پہنچی ہوئی ہے. تو معزز حاضرین، اس سے نکلنے کا راستہ میں بتاتا ہوں. کوشش اس بات کی کریں کہ پانچوں نمازوں میں ہو یا کم از کم ایک نماز میں ضرور کریں، اذان کے ساتھ مسجد پہنچ جائیں، وقت سے پہلے کی دو چار رکعت ہو پڑھ لیں. اگر وقت سے پہلے کوئی نماز نہ ہو، نماز سے پہلے کوئی سنت نہ ہو، تو دو رکعت تحیت المسجد پڑھ لیں، اور اللہ کا کلام لے کر کے ترجمے کے ساتھ پڑھنے کے لیے دو چار منٹ صحیح وقت گزار لیں، دو چار منٹ صحیح وقت گزار لیں. میں اپنے بھائیوں سے خصوصی طور پر گزارش کروں گا کہ اس کے اثرات اپنی زندگی میں ضرور دیکھیں گے، اس کے اثرات اپنی زندگی میں ضرور دیکھیں گے کہ اللہ کے گھر میں بیٹھیں،
اللہ کے فرشتوں کی دعاؤں کو پاتے رہیں کہ بندہ جب مسجد میں آ جاتا ہے تو فرشتے دعاؤں میں لگ جاتے ہیں، اللہم اغفر لہ، اللہم ارحمہ، کہ اے اللہ اس کی مغفرت کر، اے اللہ اس پر رحم فرما، فرشتوں کی دعاؤں کے بھی حقدار بنیں گے، اللہ کے گھر میں بیٹھے ہیں۔ اور یہ وہ وقت ہے کہ اذان اور اقامت کے درمیان کا وقت دعاؤں کی قبولیت کا وقت ہوتا ہے۔ ہو سکتا ہے کوئی آیت پڑھ لے، دل سے بے ساختہ دعا نکل جائے، اپنی ہدایت کے لیے دعا کر لے، اللہ تعالیٰ زندگی بدل دے، اللہ تعالیٰ اس کو ہدایت کے راستے پہ لا دے۔ معزز حاضرین، اس بات کی ضرور کوشش کریں کہ کسی ایک نماز میں صحیح، کسی ایک نماز میں صحیح اللہ کے گھر میں آ کر کے، مسجد میں آ کر کے ایک آیت صحیح ترجمے کے ساتھ پڑھنے کی کوشش کریں، سمجھ کر کے پڑھنے کی کوشش کریں۔ ہو سکتا ہے کہ یہی آیتیں ہماری ہدایتوں کا ذریعہ بن جائیں۔ اور یاد رکھیں، جب تک قرآن مجید ہمارے درمیان زندہ ہے یہ قوم زندہ رہے گی، اور جب قرآن مجید کوئی امت چھوڑ دے گی تو اللہ تعالیٰ چھوڑ دے گا، کیونکہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے اسی قرآن مجید کے تعلق سے کہا کہ القرآن حبل اللہ المتین، قرآن مجید اللہ کی رسی ہے، قرآن مجید اللہ کی رسی ہے، جس کا ایک کنارہ اللہ نے اپنے پاس رکھا ہے تو دوسرا کنارہ ہم مسلمانوں کے درمیان چھوڑ رکھا ہے۔ جس نے اس کو پکڑا اس نے اللہ کے ساتھ تعلق مضبوط کیا، جس نے اس کو نہ پکڑا، جس نے اس کو چھوڑا، اس نے اپنا تعلق اللہ سے کاٹا۔ تو معزز حاضرین، قرآن مجید کی تلاوت کو، قرآن مجید کے سمجھنے کو اپنی زندگی کا معمول بنائیں، اپنی زندگی کا ایک طریقہ بنائیں، روزانہ کا معمول کریں۔ جس کو یہ میسر نہ ہو تو کم از کم اپنی جس جگہ پہ کیوں نہ ہو قرآن مجید کی آیتوں کی تلاوت اور اس کے ترجمے کو پڑھنا، اس پر تھوڑا سا غور و فکر کرنا اس کی ضرور کوشش کر لیں، کیونکہ یہ اللہ کا کلام ہے، اللہ کا کلام بڑی تاثیر رکھتا ہے، اللہ کا کلام بڑی تاثیر رکھتا ہے۔ ایک ایک آیتوں نے قوموں کو بدل دیا، ایک ایک آیتوں نے زندگیوں کو بدل دیا، تو بعید نہیں ہے کہ ہم میں سے کسی کی زندگی بدل جائے، اللہ امت کے حالات کو بدل دے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ قرآن مجید کی تلاوت، قرآن مجید پر غور و فکر، قرآن مجید پر تدبر کی اللہ ہمیں توفیق نصیب فرمائے، اور اللہ تعالیٰ اس کلام اللہ کی اہمیت کو ہمیں سمجھنے اور اس کے حقوق کو ادا کرنے کی توفیق نصیب فرمائے، اور اللہ تعالیٰ اس معجزے سے وہ اثرات ظاہر کرے جو اللہ تعالیٰ مختلف معجزات سے اثرات ظاہر کرتا ہے، بلکہ یہ سب سے بڑا معجزہ ہے۔ اللہ توفیق دے کہ اس کے سب سے پہلے اثرات ہماری اپنی زندگیوں پر پڑیں، ہماری اپنی زندگیوں میں صلاح پیدا ہو۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں جب تک زندہ رکھے خیر و خوبی کے ساتھ زندہ رکھے۔ اللہ تعالیٰ قرآن مجید کی تلاوت کرنے والا، اللہ کے نبی کی سنتوں کی پابندی کرنے والا بنا کر کے زندہ رکھے، اور جب موت دے تو ہمارا خاتمہ بالخیر فرمائے، سوئے خاتمہ سے رب ذوالجلال ہماری حفاظت فرمائے۔ ربنا لا تؤاخذنا ان نسینا واخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا اصرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، انت مولانا فانصرنا للقوم الكافرين، سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.